بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو انتہائی خوبصورت دوا بتاؤں گا. اگر آپ غلطی سے کسی مومن یا کسی مسلمان دوست کے لیے برا بلا کہہ دیں تو اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ سے کون سی دعا کرنی چاہیے, یہ حدیث میں موجود ہے. حدیث کا حوالہ بھی میں آپ کو دوں گا. اس سے پہلے اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے, بیل آئیکن پہ کلک کرنا ہے تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس مومن کو برا بلا کہا ہو اس کے لیے دعا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم فأیما, کیا ہے فأیو, میم زبر الف ما, فأیما. اللہم فأیما مؤمن مؤمنون دو زیر نین مؤمن. پھر پڑھیں. اللہم فأیما مؤمن سببته س با زبر با باب سببته فجعل فجعل ذالک لہ قربتن قربا تا دو زبر تن قربتن الیک یوم القیامہ. اللہم فأیما فأیما مؤمن سببته فجعل ذالک لہ قربتن الیک یوم القیامہ. اے اللہ, جس کسی مومن کو میں نے برا بلا کہا پس تو اسے اس مومن کے لیے قیامت کے دن اپنی طرف سے قربت کا ذریعہ بنا دے. صحیح بخاری کی حدیث اور صحیح مسلم میں یہ موجود ہے. صدق اللہ العظیم.